अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पिराचा। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत मसलसल हमें बता रहे हैं कि मुल्क को दहशतगर्दी से पाक किया जाएगा और पाकिस्तान की सरजमीन को किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। काबुल में अमेरिकन यूनिवर्सिटी में अटैक हुआ और अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ को टेलीफोन कर दिया। मुझे कम अज कम और कौम को बड़ा दुख हुआ कि अगर कहीं भी अटैक होता है तो पाकिस्तान का नाम आ जाता है, पाकिस्तान की सरजमीन का नाम आ जाता है। गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान और ख़ुसूसन सानिया क्वेटा के बाद कम अज कम यहां इस्लामाबाद में 4 बड़े इजलास हुए। मुल्क की आला सियासी और अस्करी क़यादत मौजूद थी और इन इजलासों में मसलसल जोर दिया जाता रहा कि नेशनल प्लान ऑफ एक्शन पर किस तरह से मुकम्मल अमल दरामद किया जाए। और जब नेशनल प्लान ऑफ एक्शन की बात हो, उस पर अमल दरामद की बात हो, तो कहा जाता है कि मदारस की रजिस्ट्रेशन नहीं हुई, कालअदम तंजीमें अपना काम जारी रखे हुए हैं, फिरका वारियत को हवा देने के लिए वो हेट मटेरियल यानी नफरत फैलाने वाला मवाद अभी तक मौजूद है। जाहिर है इस सारे पर्सपेक्टिव में, सारे तनाजुर में मजहबी रहनुमाओं का बहुत बड़ा किरदार है और सिंध ने तो मदारिस के हवाले से एक कानून भी पास कर दिया है। आज हम इन्हीं मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड पैनल है उलमाए कराम का। मेरे साथ मेहमानों का तारफ करा देता हूं। मेरे पहले मेहमान हैं फजलुर रहमान खलील साहब, सरबरा अंसारुल उम्मा, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ ले आए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अल्लामा बशारत हुसैन इमामी साहब, मरकजी रहनुमा तहरीक निफाद फ़िक़्ह जाफरिया, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ ले आए। अल्लामा ताहिर अशरवी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल लाहौर से ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला अल्लामा साहब। और मुफ्ती नईम साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, मोहतमम जामिया बनूरिया कराची, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपने हमारे लिए वक्त निकाला। जब भी हम बात करें तो मदारस की बात सबसे पहले होती है। सिंध हुकूमत ने बिल आखिर नेशनल एक्शन प्लान के 2 साल बाद ये बिल पास कर दिया और नेशनल एक्शन प्लान का एक बाकायदा नुक्ता था कि मदारस की रजिस्ट्रेशन और कवायद ज़वाबित बनाए जाएंगे, लेकिन अब सिंध गवर्नमेंट के बिल को अपोज किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पराचा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने एक अहम मौजू पर हमें मदऊ किया। पहली तो बात यह है कि जब भी कोई वाक़या आता है, कोई हादसा पेश होता है, तो मदारिस को और उलमा को और तंजीम इस्लामी तंजीमों को हदफ तनकीद बनाया जाता है। हालांकि मोहतरम, ये सारी दुनिया पर ये बात अयां है कि इस वतन अज़ीज़ को बनाने में उलमा का कितना बड़ा किरदार रहा है। इस मुल्क का सबसे पहला झंडा जिसने लहराया है वो भी एक बहुत बड़े आलिम दीन शबीर अहमद उस्मानी है। इस तरह इस पाकिस्तान के इस्तेकाम में, पाकिस्तान को नज़रियाती बुनियादों के ऊपर मुस्तहकम करने के अंदर मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह का भी एक बड़ा किरदार रहा है। लेकिन बदकिस्मती से आज जब एक्शन प्लान होता है, मुल्क में कोई वाक़या होता है, कोई प्रोग्राम बनता है, तो उस सिलसिले के अंदर ये होता है कि दीनी तहरीकों को, मदारिस को एक साइड पर रख कर और उनके खिलाफ, बल्कि उनको ये समझा जाता है कि ये मुल्क दुश्मन ताकते हैं। अगर कवायद व ज़वाबित मुरतब कर लिए जाए, रजिस्ट्रेशन हो जाए, तो उसमें क्या हर्ज है? मोहतरम, मैं इसी तरफ आ रहा हूँ कि हमें कवायद व ज़वाबित रजिस्टर से किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन सवाल ये होता है कि जिस वक्त ये हजरात ये मनसूबा बना रहे थे, ये इलेक्शन प्लान बन रहा था, तो क्या उलमा को इसमें शरीक कर लेते और उनको बुला लेते? बुनियादी बात आ गई कि नेशनल एक्शन प्लान बनाने में जो स्टेक होल्डर्स हैं, उलमा से मशावरत नहीं की गई, मशावरत नहीं की गई। और मैं समझता हूँ कि अमन व अमान के अंदर जितना किरदार उलमा अदा कर सकते हैं, शायद इतने हमारे ये सियासतदान जिनको बुलाया गया है उनसे बेहतर किरदार जो है उलमा अदा कर सकते हैं। हाय काश के ये उलमा को इसकी इब्तदा के अंदर बुला लेते। और अब भी मैं समझता हूँ कि एक वसी पैमाने पर, बड़े पैमाने पर जो है कौमी मुशावरत हो, इसमें हर मकतबे फ़िक्र के उलमा भी हूँ और इसके अंदर सियासतदान भी हूँ, तब जाकर ये मसला किसी जो है वो किनारे लगेगा। दुरुस्त फरमाया आपने। अल्लामा साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। नेशनल एक्शन प्लान में था
کہ دہشت گردوں اور دہشت گرد تنظیموں کو مالی معاونت فراہم کرنے والے ذرائع کو بند کیا جائے گا. اکثر یہ سنا جاتا ہے کہ فنڈنگ ابھی بھی باہر سے جاری ہے, اس میں مدارس کی بھی بات کی جاتی ہے, اور جب یہ نیشنل ایکشن پلان کے بعد اکاؤنٹس چیک کیے گئے تو مدارس کے اکاؤنٹس میں پیسے بھی نہیں تھے. آپ اس حوالے سے کیا نقطہ نظر بیان کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پراچا صاحب بہت شکریہ کہ انتہائی چونکہ اہم موضوع ہے اور اس پر گفتگو کے لیے آپ نے جو مختلف مکاتب فکر کے علماء کو یہاں پر مدعو کیا ہے. نیشنل ایکشن پروگرام جو ہے, یہ جو پلان ہے نیشنل ایکشن پلان, یہ آپ گویا یوں سمجھیں کہ ہماری 30-32 سالہ محنت کا یہ نتیجہ ہے. تحریک نفاذ فقہ جعفریہ پاکستان نے 3 دہائیوں سے زیادہ جو ہے وہ بڑی جدوجہد کی ہے, اور بالآخر یہ نیشنل ایکشن پروگرام جو بنا, اور اس میں یہ کہ ہر وہ کہ جو وطن کے خلاف سازش کر رہا ہے, جو وطن کے ساتھ دشمنی کر رہا ہے, اس کو اس شکنجے میں جکڑا جائے. اب مسئلہ جو ہے چونکہ یہ قابل تعریف ہے, قابل تحسین ہے یہ اقدام, اور مسئلہ یہاں پر درپیش ہوا کہ اب اس پر چونکہ عمل درآمد جو ہے, اب آپ دیکھیں کہ جس پر عمل درآمد ہوا ہے تو اس میں چونکہ اس کے ثمرات پوری قوم کے سامنے ہیں, پوری دنیا کے سامنے ہیں, کہ 90% جو ہے وہ دہشت گردی رکی ہے, ٹارگٹ کلنگ رکی ہے, اور یہ جو خودکش حملے ہو رہے تھے وہ رکے ہیں. اب اس کی روح کے مطابق اس پر عمل کرنا اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے. وہی عمل درآمد ہی مسئلہ ہے. جنرل ناصر جنجوعہ صاحب کی سربراہی میں کمیٹی بنی ہے, اسی پر باتیں ہو رہی ہیں, یعنی عمل درآمد ابھی مکمل نہیں ہوا. آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ اب میں جو بات کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی بات, اب جہاں تک بات ہے جو آپ نے سوال کیا ہے کہ جو کالعدم گروپس ہیں, اب دیکھیں کہ 62 جو ہے کالعدم گروپس ہیں, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان کو قانونی شکنجے میں جکڑا گیا ہے؟ کیا واقعاً جو 62 وہ دہشت گرد جن کو ڈکلیئر کیا گیا ہے, کیا واقعاً ان کو کسی کٹہرے میں کھڑا کیا گیا ہے؟ کیا الیکٹرانک میڈیا نے, پرنٹ میڈیا نے؟ میں کالعدم تنظیموں پہ آؤں گا. مفتی نعیم صاحب میں آپ کے پاس آؤں گا. بات ہو رہی ہے سندھ کے اس بل کی جو مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے ہے, اور جو کابینہ کے سامنے یعنی سندھ کابینہ کے سامنے رپورٹ گئی جیو میپنگ کی, 9,590 مدارس میں سے 167 غیر قانونی طور پر بنائے گئے تھے, اور 48 مدارس کے لنک انتہا پسندوں کے ساتھ اسٹیبلش ہوئے. 3,000 ایسے مدارس ہیں جو کسی حکومتی ادارے کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں ہیں. تو پھر تو سندھ حکومت کا اچھا قدم ہے اگر ریگولیشن کے لیے ایک بل آ گیا. ظاہر ہے ابھی اسمبلی میں جائے گا, ڈسکشن ہوگی, اس پہ مزید انپٹ بھی آ جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدارس نے کبھی بھی رجسٹریشن سے انکار نہیں کیا, اور نہ ہی مدارس نے اس بات کا انکار کیا ہے کہ ان کے اکاؤنٹ کو چیک کیا جائے. ضرور چیک کیا جائے, ان کی جو رپورٹیں ہیں دیکھی جائیں, اور ان کے اکاؤنٹ کی پوری رپورٹ رکھنی چاہیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی ملک میں کوئی واقعہ ہوتا ہے تو سارا نزلہ مدارس پر گراتے ہیں. آج تک وزیر داخلہ نے یہ نہیں بتایا کہ کون سے مدارس دہشت گردی میں ملوث ہیں. اگر ہیں تو اس کی نشاندہی کیوں نہیں کرتی حکومت؟ صرف یہ مبہم بیان دینے سے کیا ہوتا ہے کہ تمام مدارس جو بھی کام کر رہے ہیں سب شکوک میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ مدارس کے علاوہ چیک کریں, کالعدم تنظیمیں ہیں, مدارس کے علاوہ یہ چیک کریں کہ نیشنل ایکشن پلان میرے اعتبار سے راحیل شریف نے کوشش بہت کی ہے کامیاب ہونے کی, لیکن ہمارے یہاں چند ایسے مسائل ہیں جس کی وجہ سے یہ کامیاب نہیں ہو رہا, اور اس کی بنیادی وجہ سیاستدان اور عسکری قیادت دونوں ایک پیج پر نہیں ہے. سیاستدان ان کو حوصلہ دیتے ہیں, ان سے ملتے ہیں, ان بتہ خوروں سے ملتے ہیں اور ان کو تسلی دیتے ہیں. یہاں عسکری قیادت حملہ کرتی ہے. عسکری قیادت نے بہت سارے مجرموں کو پکڑا, اور یہ ہماری کون سے عدالتیں سیاستدان ہیں جب تک مولانا صاحب, یہ مفتی صاحب, یہ کون سے سیاستدان ہیں جو بتہ خوروں سے ملتے بھی ہیں اور ان کو انکریج بھی کرتے ہیں, حوصلہ بھی دیتے ہیں؟ یہ اب مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. کراچی میں اور سندھ کے اندر ہر جگہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کے گھروں پر جا کر ان سے ملاقاتیں کرنا اور پھر ان کو حوصلہ دینا, یہ ساری چیزیں معلوم ہیں. اور یہ کہ یہاں پر یہ دیکھیں نیشنل ایکشن پلان میں سندھ کے اندر کراچی میں عمل ہوگا اور اندرون سندھ پر عمل نہیں ہوگا,
تو یہ کیسے الیکشن ایکشن پلان ہے کہ فوج کو اختیارات نہیں ہے کہ وہ کراچی سے باہر عمل کر سکے؟ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ جب تک عسکری قیادت اور سول حکومت جو ہے آپس میں ان میں ایک نہیں ہوں گے تو کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہماری رینجرز پکڑتی ہے اور ان پر سزائیں بناتی ہے کہ انہوں نے یہ جرم کیے ہیں، انہوں نے یہ بھتہ خوری کی ہے، انہوں نے یہ کیا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے ہماری عدالتیں اس کو چھوڑ دیتی ہیں۔ ہمارے ہاں جب تک کہ عدلیہ کا نظام اور سول حکومت کا نظام اور اس کے بعد جب تک ایک نہیں ہوں گے تو کبھی نہیں ہوگا۔ 50 مثالیں میرے پاس ایسی ہیں کہ فوج نے پکڑ کے ثابت کیا کہ یہ مجرم ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے تو وہ وہاں پر یہ ہوا کہ اندر باہمی اعتماد کا فقدان ہے، وہ بھی ایک بڑا پرابلم ہے۔ میں علامہ طاہر اشرفی صاحب کے پاس جاؤں گا۔ سندھ حکومت نے تو رجسٹریشن کا بل کر دیا، سامنے لے آئے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت یا پنجاب کی حکومت وہ بعض اوقات ہچکچاہٹ کا شکار ہو جاتی ہے۔ مثلا جب 2005 میں آرڈیننس آیا تو 7174 مدارس تھے، پھر جب نیشنل انٹرنل سیکیورٹی پالیسی آئی تو 22,000 مدارس کی تعداد ہو گئی، جس میں 14,954 صرف پنجاب میں ہیں۔ کیا اس طرح کی لیجسلیشن پنجاب میں آئے اور علماء سپورٹ کریں گے اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ پرائش صاحب، میں پہلے تو گزارش کروں گا کہ سندھ والوں نے جو کچھ کیا ہے اگر یہ مشاورت سے کرتے تو کوئی اس پہ اعتراض نہ کرتا۔ ہمارے ہاں بدقسمتی کیا ہے، بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ مدارس تعلیم سے منسلک ہیں اور اس کو دیکھتی وزارت داخلہ ہے۔ جو بھی وزیر داخلہ آتا ہے وہ اپنے نمبر بنانے کے لیے 4 5 6 ایلیٹ کلاس کے علماء کو پکڑ لیتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ بس ان کے پکڑنے سے مدارس کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس طرح قیامت کی صبح تک مدارس کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اور اس کی ایک میں مثال دے دیتا ہوں آپ کو کہ جس وقت یہ نیشنل ایکشن پلان آیا تو یہی 4 5 جو ایلیٹ کلاس کے حضرات تھے، انہوں نے اعلان کیا کہ مدارس معلومات دینے کے معاملے میں تعاون نہ کرے، لیکن پنجاب میں 13,000 سے زائد مدارس نے اپنی تمام معلومات پاکستان کے اداروں کو، سی ٹی ڈی کو، دیگر جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کو دے دی۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر مدارس کے ساتھ پراپر انداز سے بات کی جائے اور ان کو یہ سمجھا جائے کہ یہ مدارس والے بھی ہمارے اپنے ہیں، تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو حل نہ ہو۔ وزارت تعلیم کو اسے حل کرنا چاہیے، وزارت داخلہ اسے لیے پھرتی ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ جس طرح یہ اوپر 4 5 6 بٹھا لیے جاتے ہیں کہ جی بورڈ، بھائی بورڈ امتحانی بورڈ ہے، مسئلہ امتحانات میں نہیں ہے، مسئلہ ہے مدرسے کے نظام کا، مدرسہ ہے مدرسے کے ساتھ رابطے کا۔ جب تک گراس روٹ لیول پر مدرسے کے محتمم سے اور ناظم سے اور انتظامیہ سے رابطہ مضبوط نہیں ہوگا حکومت کا اور مقامی انتظامیہ کا، اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا ہے۔ جہاں تک قومی ایکشن پلان کی بات ہے تو یہ اگر 100 سال بھی چودھری نثار صاحب کے نیچے رہتا تو اس پر کوئی پیش رفت نہیں ہونی تھی۔ اب ہم توقع کر رہے ہیں کہ جنرل جنجوعہ جو ہے، چونکہ ان کا ایک تجربہ موجود ہے بلوچستان والا، تو وہ لہٰذا کچھ بہتری کی طرف جائے گا معاملہ۔ لیکن اگر پھر یہی ہوا کہ ہم یہ چاہے کہ جو 4 5 یا 6 لوگ اوپر بیٹھے ہیں ان کے ساتھ بات کر لے اور باقی جو ہے تو یہ پھر وہی کا وہی مسئلہ کھڑا رہے گا جہاں پر ہے۔ اس میں سنجیدگی اختیار کرنی ہوگی اور اس کو مدارس، میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی مدرسہ ایسا ہے جس کو رجسٹریشن پر اعتراض ہو، جس کو اس پر اعتراض ہو کہ میرا اکاؤنٹ کیوں چیک کیا جا رہا ہے۔ اور میں آپ کے ذریعے کہنا چاہتا ہوں کہ وزیر داخلہ جرأت فرمائے اور ان مدرسوں کے ناموں کا اعلان کرے جو بیرونی امداد دیتے ہیں یا جو دہشت گردی میں ملوث ہے۔ یہ کہہ دینا کہ مدرسہ دہشت گردی میں ملوث ہے یا چند مدرسے، بھئی ہم 3 سال سے چیخ و پکار کر رہے ہیں کہ جناب چودھری نثار صاحب آپ نام لیں، ان مدارس کا نام نہیں لیا جاتا۔ دوسری بات جو ابھی کل
कलादम तंजीमों की बात आई है। मैं कलादम तंजीमों पे आता हूं अल्लामा साहब, मैं ये सेपरेट कंपोनेंट पे बात करूंगा, लेकिन जहां नादरीन ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में बात करेंगे कि दहशतगर्दी ने इस मुल्क को दुनिया में सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। जितनी कुर्बानियां पाकिस्तान ने दी हैं किसी और मुल्क ने नहीं दी, लेकिन अब भी कहीं भी कुछ हो जाए, मैंने एग्जाम्पल दी अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी की, उन्होंने फोन कर दिया पाकिस्तान। जरा इन मौजू पर बात करेंगे ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में, एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन। रूबरू प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं नेशनल प्लान ऑफ एक्शन के हवाले से और पाकिस्तान की मजहबी जमातों, मजहबी रहनुमाओं का क्या किरदार होना चाहिए। जब भी इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी की बात की जाए तो ये दहशतगर्द तो एक इनविजिबल सा एनिमी है जो बज़ाहिर हमें नहीं पता चलता कि ये दहशतगर्द है, ये एक पीसफुल शहरी है। क्वेटा ब्लास्ट आपने देखा, एक बंदे की फोटो आई, वो मिक्स हुआ था दूसरे वकला के साथ। जब दहशतगर्द इतने मुनज़्ज़म होकर काम करते हैं, गैर रवायती खतरात हैं, करना क्या चाहिए फिर? मजहब का लिबादा ओढ़ लेते हैं वो। हाँ मोहतरम, पहली बात तो ये है कि दहशतगर्दी का उन्वान इस मुल्क के अंदर ना इस तरीके से सामने आया है कि ये लफ्ज़ दहशतगर्दी दहशतगर्दी दहशतगर्दी, मैं समझता हूँ कि जब हमारे इदारे ये दावा करते हैं कि जी मदारस जी दहशतगर्दी में हैं, तो जैसे कि उलमा ने कहा है कि उनको एक्सपोज किया जाए, उनको सामने लाया जाए। अगर तंजीमें दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं तो मैं समझता हूँ कि बजाय इसके कि इसको मख्फी रखा जाए और इसको छुपाया जाए, उसको सरेआम सज़ा भी दी जाए और उनको पाकिस्तान के हर गली कूचे के अंदर और कटेरों के अंदर लाया जाए कि जी फ़लाँ तंजीम दहशतगर्द है, फ़लाँ फ़र्द दहशतगर्द है, फ़लाँ मदरसा दहशतगर्द है। हमारी जो पॉलिसियाँ बनी हुई हैं, हम नाम लेते हुए और हम कतरा रहे हैं, अगर किसी के हवाले से कोई शक है तो उसको ज़हर नहीं कर रहे। जैसे कि मैं कहूँ कि आज ये मैं सुन रहा हूँ कोई 10-12 साल से मदारस दहशतगर्दी दहशतगर्दी, एक मदरसे का नाम आज तक इन्होंने सामने लाया है या किसी एक मौलवी को इन्होंने सामने लाया है कि यार फलां मौलवी दहशतगर्द है? आखिर क्या मजबूरियां हैं? ये मुजरिम जो हैं हमारे इदारे भी हैं। मैं समझता हूँ कि जो इन चीज़ों को छुपा के वो रखते हैं और कौम के सामने नहीं लाते। दूसरी बात यह है कि इस एक्शन प्लान में जो सबसे पहला बड़ा यानी नक्श था वो ये था कि इसके अंदर उन लोगों को लाया गया कि जो मैं समझता हूँ कि इस मौजूदा दौर की दहशतगर्दी को काउंटर करने के लिए और इसके ख़ात्मे के लिए जो है वो लोग मुनासिब नहीं थे। और अभी जो जनरल जंजुआ साहब को लाए हैं, हम समझते हैं कि ये इस वक्त की हुकूमत का जो फैसला है बहुत आसान फैसला है और इंतहाई संजीदा इंसान है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त आप देख लेना कि ये जो पोजीशन बनी हुई है, एफर्ट होगी, वो कामयाब होगी और कामयाब होगी। लेकिन गुजारिश साथ ये भी करूँगा कि साबका पॉलिसी की तरह सिर्फ अखबारात के अंदर ये फलां जगह पे दहशतगर्दी हो गई है और कुछ लोग पकड़े गए हैं, कुछ मदारस, ये कुछ लफ्ज़ को ख़त्म करके उनके नाम, उन तंजीमों के नाम, अब कलदम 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 का एक, जैसे अभी मुफ्ती साहब लगे हुए थे जी कलदम कलदम, मैं कहता हूँ कि कलदम का अगर दहशतगर्द हैं तो कलदम के वजूद को नहीं, उन अफराद को सरेआम फांसी दी जाए, सामने लाया जाए। ये कोई कानून तो नहीं है। नहीं, लेकिन जब कलअदम करार दिया जाता है किसी तंजीम को, उसकी भी तो कुछ वजूहात की वजह से और उनके जराइम को, मैं कहता हूं कि लफ्ज़ कलअदम को, उनके वजूद को छोड़ना नहीं चाहिए, उनको जुर्म की मुताबिक सजा दी जाए। ये सिर्फ कलअदम करार देने से मसला नहीं होगा, बल्कि उसका जो जुर्म है उसके मुताबिक हमारी अदालतें मौजूद हैं और इन अदालतों के मुताबिक उनको सजा दी जाए। जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में ये दहशतगर्दी है और मजहब के नाम पे लोग लिबादा बदल के आ जाते हैं, वो दहशतगर्द होते हैं, उलमा का उसमें कोई किरदार नहीं होता, तो फिर कम अज कम कुछ तो नुकात हों जिन पर तमाम मकातब फ़िक्र के लोग उन पर एग्री करें, मुत्तफिक हों, ताकि एक कौमी लाए अमल जो नेशनल एक्शन प्लान उधर से बना, उलमा भी अपना कुछ तो सामने लाएं। आप चंद लम्हे देंगे और मैं इस पे एक, अगर दामने वक्त में इतनी गुंजाइश होनी चाहिए कि तफसीलन गुफ्तगू की जा सके। बात यह है कि हम बातों की हद तक तो हम सारा ये काम कर रहे हैं जी, दहशतगर्दी रुकनी चाहिए। सबसे पहले देखें उसकी वजूहात। सबसे पहले पाकिस्तान की सरजमीन पर खड़े होकर ये बात तस्लीम करनी पड़ेगी
کہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ پاکستان کے قائد آغا سید احمد علی شاہ الموسوی النجفی نے کہا تھا، اور آج پوری دنیا اس کو اسی بات کو دہرا رہی ہے، اسی جملے کو دہرا رہی ہے۔ آقا موسوی نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ بار بار ادھر کر دینا کہ یہ مذہبی لوگ ملوث ہیں، فلاں لوگ ملوث ہیں، بڑی بڑی یونیورسٹیوں کو پڑھے۔ آقا موسوی نے کہا تھا کہ دہشت گرد کا کوئی مذہب، کوئی مسلک، کوئی ملک، کوئی عقیدہ نہیں ہوتا، وہ فقط دہشت گرد ہے اور اس کو دہشت گرد کنسیڈر کیا جائے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس کی روح کے مطابق چونکہ عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ مسئلہ دراصل یہ نہ مدارس کا مسئلہ ہے، نہ کوئی عوام الناس کا مسئلہ ہے، مسئلہ اس کی روح کے مطابق عمل کرنے کا ہے۔ اب اس کی روح کے مطابق عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ ہے کیا جو روح کے مطابق آپ کہہ رہے ہیں؟ وہ تو کہتے ہیں ہم نے اتنے ایکشن لیے، ہم نے بل پاس کر دیے، ہم نے تنظیمیں کالعدم قرار دے دی۔ آپ کی کیا مراد ہے جب آپ کہتے ہیں روح کے مطابق عمل نہیں ہو اب رہا؟ بلوں سے جو نکلتا ہے وہ سب کو پتا ہے، کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں، اس سے جو کچھ ہوتا ہے۔ اب یعنی جنرل ناصر جنجوعہ صاحب جو ہیں ان کی سربراہی میں یہ کمیٹی کا بننا اس بات کی دلیل ہے کہ اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ ہم نے درست فرمایا آپ نے، درست فرمایا آپ نے۔ 1998 میں جسٹس سید سجاد علی شاہ صاحب کی عدالت میں سپریم کورٹ میں ہم نے جو امن فارمولہ پیش کیا تھا اور انہوں نے اس کا وہ حصہ بنا دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اس پر عمل کیا جائے تو تب صحیح معنوں میں پاکستان میں امن ہو سکتا ہے۔ اب اگلی بات میں کرنا چاہتا ہوں، مثلا میں نے ابھی ایک بات کی ہے کہ مثلا 62 گروپس جو ہیں وہ کالعدم ہیں، وہ دہشت گرد، اور آپ نے ابھی فرمایا کہ ظاہر ہے کسی بنیاد پر ان کو کالعدم قرار دیا ہو گیا ہوگا، بیس ہوگی نا۔ اب جب ان کو کالعدم قرار دیا گیا ہے تو مسئلہ یہ درپیش ہے کہ کیا ان کو قانون کے شکنجے میں جکڑا گیا؟ کیا ان کی بیرونی امداد بند کی گئی؟ کیا ان کو کہیں پہ نہیں، کالعدم قرار دینے کے قانونی تقاضے ہیں نا، وہ وہی ہوں گے جو آپ فرما رہے ہیں، یعنی ان کی امداد بند ہوئی میں ایک ہوگی۔ بات کرنا چاہتا ہوں، میں چیلنج کے ساتھ یہاں پر کہہ رہا ہوں، بات دور تک چونکہ جا رہی ہے، دنیا سن رہی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کسی بھی ضلع انتظامیہ سے آپ ذرا پوچھ لیں کہ کیا آپ کے پاس یہ فہرست ہے، انہیں بالکل نہیں ہے، جان بوجھ کر کیا جاتا ہے، کسی کو شیڈول 4 میں ڈال دیا، کسی کو بے گناہ کو پکڑ لیا۔ شیڈول 4 میں ڈالنے کا مقصد تو پھر یہی ہے کہ قانون پہ عمل درآمد ہو رہا ہے نا۔ جب کسی انڈیویجول کو شیڈول 4 میں ڈی پی او یا اے سی یا ڈی سی ڈالتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم جس وقت وہ ڈال رہے ہیں تو اس میں ہم نے دیکھا ہے، میں مثال دوں گا، ابھی میں یعنی کوئٹہ کے اندر حالات اتنے بدترین ہیں، ہمارے خود کوئٹہ کے جو صدر ہیں ایک متدین شخصیت ہے، باقی بہت ساری میرے پاس اس وقت مسالے ہیں، میرے پاس سارا ریکارڈ موجود ہے، وہ ایک متدین شخصیت ہے، جان بوجھ کر بجائے اس کے کہ دہشت گردوں پر ہاتھ ڈالا جائے، ان لوگوں پر ہاتھ ڈالا جائے کہ جو واقعاً قانون شکن ہیں، جو واقعاً جو ہے ملک کے اندر بدامنی پھیلا رہے ہیں، واقعاً دہشت گرد ہیں، پرامن لوگوں کو جو ہے وہ وہاں پر پکڑا جاتا ہے۔ اب اسی طرح شیڈول 4 کی آپ نے بات کی، میں فہرستیں پیش کر سکتا ہوں بے گناہ لوگوں کو۔ جی علامہ صاحب، جی طاہر اشرف صاحب۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پراچا صاحب جس طرح تھا نا گڈ طالبان بیڈ طالبان، اسی طرح اس ملک کے اندر گڈ کالعدم ہے، بیڈ کالعدم ہے۔ جو یہ علامہ صاحب آپ بڑی بات کر رہے ہیں، بہت بڑی بات کر رہے ہیں، آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی ملک میں گڈ کالعدم اور بیڈ کالعدم کی تمیز برقرار ہے۔ بالکل برقرار ہی نہیں ہے، بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تنظیم کو آپ بین کرتے ہیں، اس کے تو آپ کسی آدمی کو سڑک پہ بھی نہیں آنے دیتے، اور دوسری کو آپ بین کرتے ہیں اور اسے کہتے ہیں آپ کو کھلی چھٹی ہے، آپ جو کچھ مرضی کرتے جائیں۔ ایک کو آپ کہتے ہیں آپ 1 روپیہ چندہ نہیں کر سکتے، اور دوسرے کو آپ کہتے ہیں کہ آپ چوکوں چوراہوں پر بھی قبضہ کر لیں۔ تو یہ جب تک ختم نہیں ہوگا اس وقت تک یہ سپلائی لائنیں ہیں۔ میں آج پوچھنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں کو کھلی چھٹی دی ہے، کیا ان سے منسلک لوگوں نے کیمرہ نہیں کیا؟ کیا کیمرے کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا کنہوں نے کیا تھا؟ گجرات پل کے نیچے جو اٹیک ہوا اور ہمارے فوجی جوان نماز پڑھتے ہوئے شہید کیے گئے، کنہوں نے کیا؟ اب تک بھی پالیسی یہ ہے کہ جناب گڈ کالعدم بیڈ کالعدم، اور یہ بھی میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ بعض کالعدم تنظیموں کے سربراہ ایسے ہیں کہ وہ تو گرین نمبر پلیٹ لگا کے پھر رہے ہیں۔ تو آپ کہتے ہیں وہ غریب مولوی جو مسجد کا بیچارہ ہے، جو امام ہے، جو مدرس ہے، اس غریب کو 4 شیڈول میں بھی ڈال دیا جاتا ہے، اس کو رگڑا بھی لگا دیا جاتا ہے، اور جو آپ کے اچھے میں آ جائے اسے جناب اس کے اوپر تو کوئی پابندی نہیں ہے۔ میں ذمہ داری کے ساتھ یہ بات آپ کو کہہ رہا ہوں، وزارت داخلہ کو چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں کہ وہ بتائے کہ اس ملک کے اندر بعض کالعدم تنظیمیں کیا اوپن جلسے نہیں کر رہی؟
क्या उनके सरबराहों पर कभी कोई फोर्थ शेड्यूल के हवाले से कोई पाबंदी आई? कभी उन्होंने थाने में रिपोर्ट की, कभी उन्होंने एसपी को बताया, और एक आम बेचारा सादा सा मौलवी जो है उसे आप जीना हराम कर देते हैं। आपका पर्सपेक्टिव आ गया अलामा साहब। मैं मुफ्ती नईम साहब की राय ले लूं। एक सेकंड, इसी तरह लिटरेचर की बात है, मैं अर्ज कर दूं, इसी तरह लिटरेचर की बात है कि आपने उर्दू बाजार उखेड़ दिया, फुलाना कर दिया, लेकिन जहां पे लिटरेचर छप रहे हैं और ऐसे बेहुदा लिटरेचर छप रहे हैं, तमाम मकातिब फिक्र कहते हैं इन पर पाबंदी लगाओ, वहां पर तो कोई हाथ नहीं डालता। तो ये जो गुड और बैड है ना, जब तक ये खत्म नहीं होगा, दुरुस्त उस कहा वक्त तक आपने। मसला हल होने पर्सपेक्टिव वाला आ नहीं गया, है। पर्सपेक्टिव आ गया। मैं मुफ्ती नईम साहब के पास जाऊंगा। मुफ्ती साहब, हम सारे एग्री करते हैं कि दहशतगर्दी एक गैर रवायती खतरा है, इंतहा पसंदी गैर रवायती एक खतरा है। जब ये माशरे में एग्जिस्ट कर रहा है ये खतरा, तो फिर नजरियाती रद्द अमल क्या होना चाहिए हमारा? देखिए, मौलाना ताहिर अशरफी साहब ने बड़ी अच्छी बात की है। बाज़ कल-ए-आदम तंजीमों को तो मुकम्मल इजाज़त है कि वो जो चाहें काम करें, और बाज़ पर पाबंदियाँ हैं कि अगर ज़रा से भी काम करें पकड़ लिए जाते हैं। जब तक नेशनल एक्शन प्लान में मुकम्मल तौर पर बिला किसी रियायत के, चाहे वो सियासतदान हो या कल-ए-आदम तंजीमें हो या कोई मदारिस हो, बिला इम्तियाज कार्रवाई नहीं होगी, ये नेशनल एक्शन प्लान कभी भी कामयाब नहीं होगा। नेशनल एक्शन और प्लान में कामयाब तो होने के बाद मुफ्ती साहब ये भी कहा गया था कि कल अदम तंजीमों को किसी दूसरे नाम से काम करने की भी इजाजत नहीं दी जाएगी। जी बिल्कुल, यहां हो रहा है, सारे काम कर रहे हैं कल अदम दूसरे नामों से। तो इसलिए मैं समझता हूं कि नेशनल एक्शन प्लान, हमने बहुत सी मरतबा इंतजामिया को बताया कि देखें यहां पर ये मामलात हो रहे हैं, लेकिन इंतजामिया ना सुनने को तैयार होती है, ना इसलिए कि वो उनको पसंदीदा होते हैं, और जो नापसंदीदा होते हैं उसके लिए वो सब कुछ करने को तैयार हो जाते हैं। लिहाजा ये तफरीक ये फरमा दे खत्म मुफ्ती नईम साहब, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, बट मैं यकीनन अल्लामा ताहिर अशरफी साहब ने भी बात की, आप भी बात कर रहे हैं, ये किसके पसंदीदा होते हैं? जाहिर बात है कि ये तफसील बताने की जरूरत नहीं है। सबको मालूम है कि बहुत सारी कल-ए-आदम तंजीमें दूसरे नामों से काम कर रही हैं और उनको मुकम्मल इजाजत है काम करने की, और बहुत सी कल-ए-आदम तंजीमें ऐसी हैं कि वो सिर्फ आवाज भी निकाल लेते हैं, उनके सारे आदमी पकड़ लिए जाते हैं। तो मुफ्ती साहब इसी नुक्ते पर रहिए, इसी मुफ्ती नईम साहब इसी नुक्ते पर रहिए। नादरीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो पूरी कौम चाह रही है और खुद उलमाए कराम सारे चाह रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद हुआ जाए, किया जाए, और गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेने चाहिए। इनकी तरफ से क्या किरदार हो, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नादरीन, हम प्रोग्राम आपके सामने पेश कर रहे हैं नेशनल एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद और उलमाए कराम की जिम्मेदारी। आपकी तरफ मैं आऊंगा। हम ये भी देखते हैं कि मस्जिद और मिंबर का इस्तेमाल इस तरह के इख्तलाफात पैदा करने के लिए होता है, तकारीर ऐसी की जाती हैं। मसलन अदम बर्दाश्त हमारे माशरे में बढ़ी, उससे इंतहा पसंदी बढ़ी, उससे दहशतगर्दी हो गई। आखिर सब लोग जब इत्तफाक करते हैं, मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के लोग ये कहते हैं कि नहीं, इस्लाम एक अमन का मजहब है, अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के हैं, तो फिर हम इस तरह के इख्तलाफात में क्यों बढ़ जाते हैं? आपने बड़ा अहम सवाल किया। मैं समझता हूँ कि इसके अंदर हुकूमत का कसूर है। अगर हुकूमत चाहे तो मुल्क के अंदर फ़िरका वरीयत ख़त्म हो सकती है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत लड़ाओ और हुकूमत करो के फार्मूले पर कारबंद है। मसलन मैं आपको बताता हूँ, ये सारी हुकूमतें पाकिस्तान की यही करती बिल्कुल यही है। ये अंग्रेज़ ने कहा है कि तुम्हारी हुकूमतें तब कामयाब होंगी कि तुम मजहबी तबके को लड़ाते रहो आपस के अंदर, और तुम मज़े के साथ इन पे हुक्मरानी करते रहो। वरना अब आप बताएं कि ऐसा क्या मुमकिन नहीं है कि हर मकतब फ़िक्र के बड़े बड़े जय्यद उलमा को, बरेलवी हूँ, देवबंदी हूँ, अहले हदीस हूँ, शिया हूँ, इनको हुकूमत बैठाए, गवर्नमेंट की सतह पर इनका इंतज़ाम हो, और इनसे कहो कि तुम आपस के अंदर ज़ाब्ते अखलाक बनाओ। और जब ये, और एक मरतबा ऐसा हुआ भी था, लेकिन मिली यकजहती कौंसिल भी बनी हुई थी, सारे उलमा इकट्ठे बैठते थे। थोड़ी सी मेरी बात मुकम्मल होने दे। तो ये जब बन जाए
تو اس کو پارلیمنٹ سے پاس کرا کے اس کو قانون قرار دیا جائے اور ہر تھانے کچہری ان کو دے دیا جائے. جیسے کہ ابھی کسی علاقے میں چوری ہوتی ہے تو حکومت کو پریشانی ہوتی ہے, مقامی تھانہ جا کر جناب وہ تفتیش کرتا ہے, مکمل کرتا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی ممبر, کوئی مسجد, کوئی مولوی کسی قسم کا ایسا کوئی جو لا پاس ہو چکا ہے اور اس کی خلاف ورزی کرتا ہے اور مقامی تھانہ جا کر جیسے کہ چوری ڈکیٹی کے قانون ہوتے ہیں میرے خیال میں لاگو کریں, تو یہ تو پورے ملک کے اندر یہ ساری چیزیں ختم ہو سکتی ہیں. لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ حکومت اس کے اندر سنجیدہ ہو. آج بھی اگر تمام مکتب فکر کے بڑے بڑے حضرات کو بلا کر اور آپس کے اندر بٹھا کر انہیں کہو کہ آپس میں ضابطہ اخلاق بناؤ, اور جب یہ بن جائے, متفق ہو جائے, اور اس کو قانون کا شکل دے دیں. آپ کیا فرمائیں گے جی؟ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے جی, یہ بات میں یہ تسلیم نہیں کروں گا کہ فرقہ واریت ہے. ملک کے اندر کوئی فرقہ واریت نہیں ہے. ہم سارے صدیوں سے گٹھے رہ رہے ہیں, گٹھا رہنا ہے. آپ پنڈی سے ہیں, 2 سال پہلے کیا ہوا تھا 10ویں محرم نہیں, یہ انہی کو ہزارہ ٹاؤن کوئٹہ میں کیا ہوتا انہی قوتوں کا کارستانی ہے. بالکل یہ فرقہ واریت نہیں ہے, یہ دہشت گردی ہے. آپ جب تک اس بات کو جڑ سے نہیں اکھاڑ پھینکیں گے اس وقت تک یہ مسئلہ نہیں حل ہوگا. دیکھیں, یہ بڑی توجہ طلب بات ہے کہ آپ جتنے لوگ, یعنی کل تک جن کے پاس کھانے کے لیے, آقا موسوی کے بقول کے کھانے کے لیے روٹی کوئی نہیں تھی, پہننے کے لیے دھوتی کوئی نہیں تھی, یہ من و سلوہ ان کے پاس کہاں سے آ گیا؟ احتساب جو ہے وہ کرنا ہے. سارے میڈیا کے سامنے آ کر بھی کہیں گے, چینلز پہ آ کر کے جی اسلام جی محبت کا دین ہے جی, وہ قریب لاتا ہے جی, جوڑتا ہے جی. تو ہے محبت کا, اب اسلام محبت کا دین ہے. چینل پہ کوئی کہے, اب اسلام کے فالورز جو ہیں یا جو ان کو تبلیغ کر رہے ہیں, کیا ان کے لیے بھی ضروری ہے؟ میں نے خلیل صاحب ایک پروگرام میں موجود تھے, غالباً جیو میں ہم موجود تھے, تو میں نے ایک جملہ کہا تھا وہاں پر کہ اس قوم کو اسکالرز چاہیے بیسیکلی, جو اس قوم کو ایجوکیٹ کر سکیں. اب حکومتوں کی یہ مجبوریاں ہوتی ہیں, آپ یہ سمجھ لیں, اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے, کہ وہ جان بوجھ کر ایسے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. میں تو یہی بار بار کہہ رہا ہوں کہ علماء کرام کا بھی کردار بنتا ہے. اس میں ایک اور ہے, اب حکومتوں کمیٹیاں بنتی ہیں, جو بھی بنتا ہے, جو بنتا ہے, اس میں جان بوجھ کر ایسے لوگوں کو شامل کیا جاتا ہے جو قوم کے نمائندے نہیں ہوتے. وہ لوگ آنے چاہیے جو اس ملت کے, اس قوم کے نمائندے اور حقیقی میں آپ کی طرف آؤں گا. بات ہم براڈر پرسپیکٹو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بزرگ نے کہا فرقہ واریت ختم ہو گئی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں واعظین, ذاکرین, اور آپ چلے گئے بازار کے اندر, کتابیں ایسی مل رہی ہیں جو ایک دوسرے کو کافر کہنے کے لیے تیار ہیں, اور وہ کتب خانے موجود ہیں, وہ مصنفین موجود ہیں. ان کو حکومت کیوں نہیں ہاتھ ڈالتی, کیوں نہیں بند کرتی فرقہ واریت؟ یہ عام بازاروں کے اندر کتابیں ہیں, آپ کسی جگہ چلے جائیں وہاں یہ کتابیں عام مل رہی ہیں. جب تک کہ اس ملک کے اندر وہ کتابیں جو ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں, شیعہ سنی کو, سنی شیعہ کو, دیوبندی بریلوی کو, یہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی, اور ممبر و محراب سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ ختم نہیں ہوں گی, تو یہ نیشنل ایکشن. میں نے متعدد بار ڈی جی رینجرز کو بھی میسج کیا کہ فلاں جگہ یہ ہو رہا ہے, فلاں جگہ یہ ہو رہا ہے, لیکن ہماری بات پر کوئی توجہ نہیں دی گئی, اور ممبر محراب سے جو چاہے بولتے ہیں. لہذا اس طریقے سے کامیابی کبھی نہیں ہوگی. ہمارا جوان جب سن کے جاتا ہے مسجد کے اندر اس بات کو, اس کا ایک ذہن بنتا ہے, پھر جا کر وہ جھگڑا کرتا ہے, ایک دوسرے کو مارتا ہے. لہذا ممبر و محراب پر سختی سے حکومت کو کنٹرول کرنا چاہیے. جی درست فرمایا آپ نے. علامہ طاہر اشرفی صاحب, جب انٹرنیٹ پہ ایسا مواد موجود ہو, سوشل میڈیا پہ ایسا مواد موجود ہو, تو پھر اردو بازار میں اگر نہیں بھی ملے تو کمپیوٹر تو ہر ایک کے ہاتھ میں ہے, موبائل ہر ایک کے ہاتھ میں ہے, وہیں سے آپ پڑھ سکتے ہیں, وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. کیا کریں پھر؟ میں آپ سے ایک تو گزارش کر دوں کہ ضابطہ اخلاق الحمدللہ پاکستان علماء کونسل نے 4 سال پہلے بھی, اور ملی یکجہتی کونسل, میں بانی ممبر ہوں ملی یکجہتی کونسل کا, وہاں بھی ہم نے بنا کے حکومت کو دے دیا. لیکن اب یہ بات درست ہے کہ بہت حد تک فرقہ واریت کا جو معاملہ ہے اس میں پڑھے لکھے جو علماء ہیں وہ تو اس معاملے میں نہیں آتے, وہ حالات کو سمجھ رہے ہیں. جن لوگوں نے کاروبار بنایا ہوا ہے, آپ کہتے ہیں کراچی میں بتہ ہوتا ہے, بھائی بتہ ہر شہر میں لیا جاتا ہے اور مذہب کے نام پر لیا جاتا ہے. اب تھوڑا سا قومی ایکشن پلان کے آنے سے یہ بات کریڈٹ جاتا ہے کہ کچھ لوگ جو اعلانیہ بتا لیتے تھے وہ اب ذرا خفیہ لیتے ہیں. ابھی رمضان گزرا ہے, لوگوں کے پاس رسیدیں پہنچی ہیں کہ دینا ہے, تاجروں سے پوچھیں آپ, پنجاب کے تاجروں سے پوچھیں آپ, لاہور کے تاجروں سے پوچھیں آپ, دیے ہیں کہ نہیں دیے ہیں.
बात वही है कि ये सारा कुछ खत्म हो सकता है जब पसंद नापसंद से बालातर होकर फैसला किया जाएगा, और जब पसंद नापसंद की बुनियाद पे फैसला किया जाएगा, और जब इलेक्शन आपके मद्देनजर होंगे, और जब वोट आपके मद्देनजर होंगे, और जब जनाब आपको ये होगा कि इलेक्शन में इसकी हमायत देनी है और इसकी, फिर कुछ नहीं हो सकता है। मैं दावे से आपको कह सकता हूं, सबूत से कह सकता हूं, आज जो दाश के लोग निकल रहे हैं, ये कहां से निकल रहे हैं? ये कौन लोग हैं? क्यों, क्या उन तंजीमों को कल अदम करार नहीं दिया गया था जिनके ये लोग हैं? क्या वो तंजीमें आज भी काम नहीं कर रही? सप्लाई लाइन आप जारी रखें। यकीनन अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, यकीनन ये गौर तलब बातें हैं, और नादरीन आज के प्रोग्राम का मकसद भी यही था कि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा से बात की जाए। और फिर कहूँगा कि जिस तरह से अस्करी क़यादत और सियासी क़यादत मिल के बैठी है, 4 बड़े इजलास हुए हैं। एक बात प्राचा साहब मुझे कहनी है, एक बात प्लीज। जी जी। चौधरी निसार सिर्फ इस्लामाबाद में, सिर्फ मैं चैलेंज करता हूं कि पिछले 6 माह में कल अदम तंजीमों के 14 से ज्यादा प्रोग्राम हुए जिसमें उनके सरबराहों ने खिताब किया है। चौधरी निसार इस्लामाबाद में उनको नहीं रोक सके, बाकी मुल्क में क्या रोकेंगे? बहुत शुक्रिया अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, बहुत शुक्रिया मुफ्ती नईम साहब, बहुत शुक्रिया मौलाना इमामी अल्लामा इमामी साहब, बहुत शुक्रिया फजलुर रहमान खलील साहब, आप तशरीफ ले। नाजरीन, बात वही है कि ये पूरे मुल्क के लिए एक चैलेंज है, और जिस तरह से कौमी एक्शन प्लान के हवाले से अस्करी और सियासी क़यादत मसलसल 4-5 इजलास कर चुकी है, तमाम हाजरीन का, तमाम मेहमानों का एक बात पे तो इत्तफाक था कि लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ रिटायर्ड, उनकी सरबराही में जो अमल दरामद कमेटी बनी है ये खुशाइंद है, लेकिन हम उस वक्त खुशाइंद करार देंगे जब ऑन द ग्राउंड कुछ रिजल्ट्स हमारे सामने आएंगे। खुदा करे कौम कामयाब हो और कौमी एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद हो सके। अपने मेज़बान शौकत पराचा को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।